میری آل بیت کے ساتھ ویسے ہی اللہ نے کنیکشن ایک بڑا اسٹرانگ بنایا. تو میں نے حضرت مولا علی کا پھر نام رکھا, پھر دوسرے کا نام بھی مجدد علی اختر رکھا. سو اللہ کا شکر اللہ نے مجھے یو نو یہ جو آل بیت کی محبت ہے نا, یہ باپ کی وراثت نہیں ہے, یہ ماں کی شرافت کی وجہ سے ملتی ہے. سو بہت سارے دیکھیں ان سین بزنسز ہیں.